وہی پولیس ڈپارٹمنٹ انٹری گارڈ دے گارڈ پہ گاڑی نمبر گاڑی نمبر چینج کر لیں, گاڑی نمبر یہ نہیں ہے, ہاں یہ میں بتاؤں گا. ہاں کیمرے کس لیے لگائے؟ یہ چینج کر لے, اس میں گاڑی کا نمبر مینشن کرو. کیوں 60 روپے اور دوں؟ ہاں میں کیوں 60 دوں؟ ایک دیا نہیں ہے, ایک بار غلطی آپ کی ہے, صرف میں دوں؟ آپ نے صحیح رولا بنایا ہوا ہے. وہ تو وہ میں کمی سے کلیم کروں گا, میرا ٹیکس کہاں گیا؟ نہیں نہیں ٹائم, میں گاڑی کا نمبر ویکل نمبر ہے, وہ مجھے واپس میرے منہ پہ ماریں گے. اس میں چینج کرو, یہ پکڑو, اس میں چینج کر لو, اس میں بند ہوں, میں بند ہوں, اس میں گاڑی نمبر ڈال دو. دیکھیے گاڑی نمبر وا چاہ چاچا ٹھیک تو دیکھو راشا دیکھو کرے گی گاڑی نمبر نہیں. دیکھیے تو گاڑی نمبر کم دے دو, ماں ماں کو ٹیکس ورک ہوگا نا, گاڑی نمبر پہ کے واچا ہوگا نا. یار اخر بچی ریزو خوری نا اخر بچی گاڑی نمبر گاڑی نمبر گرا خود سکھا لوں پیسے, یہ میں بتاؤں گا اس کو کہ گاڑی کا نمبر ڈال دو. اس نے کیمرے کس نے لگائے؟ اس میں دیکھا کرے نا, عجیب رولا بنا ہوا نمبر وہ ہے VE 791. میرے بھائیوں یہ دیکھیں, یہ پہلے یہاں پہ گاڑی نمبر مینشن نہیں کر رہے تھے, جب میں نے ان کو کہا کہ اس میں گاڑی کا نمبر مینشن کر دیں ٹھیک ہے, تو ان کو پھر درد ہو جاتی ہے. تو میرے پورے پاکستان کے عوام سے یہ خواہش ہے کہ جب بھی آپ اپنی ٹیکس کی یہ رسید لیتے ہیں تو ان کو کہا کریں کہ یہاں پہ وکل نمبر ڈالا کریں. آپ جب بھی دیکھتے ہیں تو یہ لوگ ادھر وکل کا نمبر نہیں ڈالتے ہیں. تو برائے مہربانی پورے پاکستان کے عوام سے درخواست ہے, خاص کر مراد سعید بھائی, یہاں پہ دیکھیں مراد سعید بھائی, یہ لوگ یہاں پہ نمبر نہیں ڈال رہے ٹھیک ہے, پھر بعد میں یہ لوگ کہہ دیتے کہ گاڑی کا نمبر پوچھیں. تو آپ لوگوں نے کیمرے کس لیے لگائے ٹھیک ہے؟ پورے پاکستان کے عوام سے درخواست ہے تو یہاں پہ ان سے ڈلوایا کرے گاڑی کا نمبر. اوکے تھینک یو.